बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुल्क के बड़े शहरों में तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ। बारिशों से पहले आंधी झक्कड़ तेज़ हवाओं का तूफ़ान आया जिसने बहुत सारे दरख्तों को जड़ों से उखाड़ फेंका, साइन बोर्ड्स को उतार फेंका। और ये इसको कह लें कि कोई कहता है कि ये जो आंधी की जो रफ्तार थी वो 130 थी, कोई 120 कह रहा है, कोई 140 कह रहा है। मकसद बताने का ये है कि आज आपको पता है कि पहले मरी, फिर स्वात, फिर इस्लामाबाद, फिर रावलपिंडी और इसी तरह से मानसहरा और इसी तरह से होते हुए आज शाम के वक़्त जो है वो एकदम से तेज़ हवाओं का जो एक रुख था या रेला था वो पंजाब में दाखिल हुआ। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में जो हवा की रफ्तार यानी कि आंधी झक्कड़ तूफ़ान की रफ्तार इस कदर ज़्यादा थी कि बहुत सारे दरख्तों के जड़ों से उखड़ने की इतलात मिल चुकी हैं। और बहुत सारे साइन बोर्ड्स, आपको पता है जो बड़े बड़े साइन बोर्ड्स लगे होते हैं, बिल बोर्ड्स लगे, तो उन पर आपको पता है कि मुख्तलिफ इश्तिहारी जो है ना वो चीज़ें लगी होती हैं। तो वो मुख्तलिफ किस्म के कपड़ों से कह लो या प्लास्टिक की चीज़ों से लगाई जाती हैं। तो हवा का दबाव इस कदर तेज़ था कि उन्होंने चीर फाड़ कर जो है वो उसको रख दिया। अच्छी बात यह है कि आपके इल्म में है कि पिछले ये जो आज जो हफ़्ता ख़त्म होने जा रहा है, आपको पता है कि आज वीकेंड है, तो ये हफ़्ता जो है वो गर्मी की शिद्दत के लिहाज से बहुत तेज़ था। कहीं कहीं आपको पता है 48 रहा, कहीं पर 50 तक की भी इतलात आई, कहीं पर 47, 46, 45, मतलब कि इसकी दरमियान जो है वो टेम्परेचर रहा। और आपके इल्म में होगा कि गर्मी की इसी शिद्दत की वजह से पंजाब के वज़ीर तालीम, जिन्होंने पहले 1 जून से स्कूलों कॉलेज के बच्चों को गर्मियों की छुट्टियां देने का ऐलान किया था, फिर उन्होंने इसी चीज़ को देखते हुए 3 दिन पहले यानी 28 मई से पंजाब भर के तमाम स्कूलों कॉलेज में गर्मी की छुट्टियां जो है वो क़ब्ल अज़ वक़्त देने का एक नया नोटिफिकेशन जारी किया। यही नहीं किया उन्होंने, इसी गर्मी की शिद्दत से बच्चों को बचाने के लिए उन्होंने सुबह की जो स्कूलों कॉलेजेस की जो टाइमिंग थी उसको सुबह 7:30 से दिन 11:30 बजे तक का छुट्टी का टाइम दिया, ताकि आपको पता है कि दिन 12 बजे के बाद जैसे जैसे जो है वो दोपहर जो है वो जिसको शिकर दोपहर कह ले, दोपहर कह ले, वो फिर शुरू हो जाती है, तो फिर गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा होता चला जाता है। तो फिर उसको उन्होंने भी कम किया। तो आज अच्छी खबर यह है कि मौसम ने अंगड़ाई ली तो लोगों ने सुख का सांस लिया। लेकिन बहुत सारे मकामात पर यानी कि रावी जो आपका रावी कह रहा रावलपिंडी का आपको पता है जो नाला है उसमें तुग़यानी की इतलात हैं। अपना मुख्तलिफ जो हमारे जो शहरों हैं उनमें भी ज़्यादा पानी बढ़ जाने की इतलात हैं इस तूफ़ानी बारिशों की वजह से। बहरहाल आपको पता है कि ये अल्लाह का निज़ाम है, बारिश जब आएगी तो यकीनन फिर पानी तो जमा होगा। लेकिन अल्लाह ताला इन तूफ़ानी बारिशों से, तूफ़ानी अंधेरियों से, जकड़ों से हम सब को महफूज रखे। एक तो ख़बर ये थी। दूसरी ख़बर आपको पता है कि ये है कि भारत जो है जब से 10 मई के दिन के उजाले में पाकिस्तान की बहादुर अफवाज ने उसको एक दंदान शिकन, एक मुंह तोड़ और एक तारीख साज जवाब दिया है, तब से भारत के होश उड़े हुए हैं। और तब से जो मोदी है वो बदहवासी में मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात देता रहता है। तो अगर आप भारतीय न्यूज़ चैनल जो हैं वो उनको देखें तो आपको पता चलेगा कि जो भारत का वो मीडिया जो मोदी की गोद में नहीं बैठा होगा, इसलिए हम आपको पता है ना भारत के जो अक्सरियती मीडिया इसको कहते हैं मोदी का गोदी मीडिया, जो कि उसकी गोद में बैठा हुआ है। वो जो उसकी गोद में नहीं बैठा हुआ वो उससे सवाल कर रहा है कि पहलगाम के वाक़या को 1 माह हो चुका है, तो मोदी साहब ये बताएं कि आपने उस वाक़या में मुलव्वस लोगों का पता क्यों नहीं लगाया, सुराग क्यों नहीं लगाया, उन लोगों को क्यों नहीं पकड़ा जिनकी कमी की कोताही की वजह से इतना बड़ा वाक़या जो है वो रूनुमा हुआ। तो भारत के वो चैनल या वो लोग जो अभी भी होश में हैं
جو مودی کی گود میں نہیں بیٹھے، وہ بھارت کے ہی مختلف ٹاک شوز میں بیٹھ کر مودی سے سوالات کر رہے ہیں کہ مودی بتاؤ تم نے پہلگام کے واقعہ میں ملوث افراد کے خلاف اب تک کیا کارروائی کی ہے۔ بہت سارے سوالات جو ہے وہ مودی کی طرف جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں، لیکن مودی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ مودی نے کوشش کی تھی کہ ان سوالات کا اپنی عوام کو جواب دینے کی بجائے وہ پاکستان کے خلاف جو اس نے بے بنیاد اور جناب بغیر کسی ثبوت کے جو اس نے ڈرونز حملے کیے اور رات کی تاریکی میں بزدلوں کی طرح جو حملے کیے، تو اس کا یہ خیال تھا کہ وہ ایسی حرکتیں کر کے اپنی جو عوام جو ہے جو اس سے سوالات کر رہی ہیں ان کی توجہ کو ہٹا لے گا، لیکن اس میں بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ اور جب بھارت کی ان بزدلانہ حرکتوں کا پاکستان کے سپہ سالار جناب حافظ عاصم منیر صاحب کی قیادت میں پرزور اور شدید قسم کا جواب دیا گیا، تو پھر اب اس کے بعد تو کہہ لینا کہ مودی کو اب سمجھ ہی نہیں آ رہی نا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ تو الحمدللہ اس کامیاب اور تاریخ ساز کامیابی کے نتیجے میں ہماری پاکستان کی حکومت نے اور ہماری جو حکومت پاکستان کے جو سربراہ ہیں جناب وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب نے خود جو ہے فیلڈ مارشل کے لیے کے عہدے کے لیے جناب سپہ سالار کا نام جو ہے وہ تجویز کیا۔ فیلڈ مارشل کا جو عہدہ ہے وہ پاکستان کی جو ہمارا جو پاک افواج کا جو نظام ہے اس میں ایک اعلیٰ ترین اعزازات میں سے ایک ہے۔ یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، اور یہ اعزاز یقیناً حافظ عاصم منیر صاحب کا ہی بنتا ہے کہ جنہوں نے کامیاب حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے ایسا حملہ جو ہے وہ بھارت پر کیا کہ جیسے ہی ہمارے شاہین اپنے JF تھنڈر 17 لے کر بھارت کی حدود میں داخل ہوئے تو بھارتی جو ہیں وہ اندھے ہو گئے، وہ اپنے ریڈارز پر ہمارے ان شاہینوں کے طیاروں کو دیکھ ہی نہ سکے، اور ہمارے شاہینوں نے اپنے JF تھنڈر 17 کے ساتھ بھارت کے ایئر بیسز کو تسلی کے ساتھ تباہ و برباد کیا، اور کئی گھنٹے تک وہ بھارت میں رہے، اور ان کے جو ایئر بیسز ہیں ان کے جو ٹھکانے ہیں جہاں سے یہ ہمارے اوپر حملہ کرنے کے لیے آتے تھے ان کو نیست و نابود کیا، تو بھارت اس کو دیکھ نہ سکا۔ اور اللہ تعالیٰ کا کرم فضل ہوا کہ ان کے ریڈار بھی جو ہے وہ جواب دے گئے، ان کا سارا سسٹم جواب دے گیا، اور ان کے جو بھارت کے مودی کے جو فوجی تھے وہ اندھے بہرے ہو گئے، وہ ویسے ہی اندھے بہرے ہیں، ان کو سمجھ ہی کچھ نہیں آتی۔ تو بات یہ ہے کہ اب تم چونکہ ابھی بھی بیچ بیچ میں دھمکیاں دے رہے ہو، تو اسی لیے ہمارے پاک افواج کے ترجمان جناب احمد شریف چوہی صاحب نے تم پر واضح کیا ہے کہ اگر تم نے ہمارا پانی بند کرنے کی کوشش کی تو ہم تمہارا سانس بند کر دیں گے۔ تو سانس پانی کے بغیر تو پھر بھی بندہ زندہ رہ سکتا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ جس کی سانس ہی بند ہو جائے وہ تو ایک سیکنڈ ایک جھٹکے میں ہی گیا نا۔ تو لہٰذا پہلے بھی تمہیں کہا تھا ہماری پاک افواج کے ترجمان نے کہ شروع تو تم کرو گے اور ختم ہم کریں گے، اب بھی انہوں نے تمہاری ہی دھمکی کے نتیجے میں تمہیں پھر جو ہے وہ خبردار کرنے کی کوشش کی ہے کہ اب باز آ جاؤ، پانی بند کرنے کی اگر تم نے غلطی کی تو پھر تمہاری سانس بند کر دیں گے۔ اور یہ تو ہماری مسلمانوں کی تو ویسے ہی تاریخ ہے کہ جس نے بھی پانی بند کرنے کی کوشش کی وہی صفحہ ہسٹری سے مٹ گیا۔ جن کا پانی بند کرنے کی کوشش کی تھی ان کا نام اور ان کی قربانیاں اور ان کی جدوجہد رہتی دنیا تک جو ہے وہ قائم و دائم رہے گی، اور انہیں جو عزت ملی ہے وہ نہ کسی کو اور کو مل سکتی ہے نہ ملے گی۔ مودی اور بھارتیوں، تمہارا غرور خاک میں 10 مئی کو بھی خاک میں مل چکا ہے۔ اب بھی اگر تمہارے مودی نے جو ہے نا وہ اپنی جو حرکتوں سے باز نہ آیا تو پھر اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور ایسا جواب دیا جائے گا کہ لگ پتہ جائے گا۔ اب تو تمہارے جے شنکر نے دبے لفظوں میں مان لیا ہے۔ جے شنکر آپ کو پتہ ہے نا انڈیا کا وزیر خارجہ ہے، تو اس نے اپنے ایک انٹرویو میں دبے لفظوں میں مانا ہے کہ مودی پاؤں پڑا تھا امریکی صدر کے، اور ان سے ساتھ ساتھ عرب ممالک کے بھی پاؤں پڑا تھا کہ میری پاکستان سے جان چھڑاؤ۔
اب تک تو ہم یہی سمجھ رہے تھے صرف امریکہ کے پاؤں پڑا تھا. اب جے شنکر نے بتا دیا کہ عرب ممالک کے بھی پاؤں پڑا تھا کہ پاکستان سے میری جان چھڑاؤ. اب یہ آگے اور بھی بہت سارے انکشافات کریں گے کہ یہ پاکستان سے اپنی جان چھڑانے کے لیے کس کس کے پاؤں پڑے تھے. تو مودی صاحب باز آ جاؤ. میں نے تمہیں پہلے بھی کہا ہے چاہے بیچتے بیچتے اگر وزیر اعظم بن گئے ہو نا تو اس بات کو ہضم کر لو. یہ نہ ہو کہ اب جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جو ہے وہ تمہیں تمہاری حرکت کا جو جواب دیں تو تم چائے بیچنا تو دور چائے پینے کے بھی قابل نہ رہو. تو ہوش میں آ جاؤ. ناظرین یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.